बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 नवंबर 2024 सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, घंटे के निशान को दबा दीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इफ्तिताह के पहले ही दिन वंडरलैंड के तमाम टिकट फरोख्त हो गए। जद्दा में तफरीही मकामात में इजाफे का काम जारी है। वंडरलैंड का इफ्तिताह होते ही पहले दिन तमाम टिकट फरोख्त हो गए। वंडरलैंड का तफरीही पार्क 30 दिन तक जारी रहेगा। सबक न्यूज़ के मुताबिक वंडरलैंड के हवाले से लोगों में काफ़ी ज़्यादा दिलचस्पी पाई जाती थी, इसलिए पहले ही दिन लोगों की बड़ी तादाद ने टिकट हासिल कर लिए। फ़रोख्त मुकम्मल होने के बाद टिकट काउंटर्स बंद कर दिए गए, जिस पर बाद में वहां आने वालों को ऑनलाइन दूसरे दिन की बुकिंग करना पड़ी। वंडरलैंड की इंतजामिया का कहना है कि तफरीही प्रोग्राम 10 दिसंबर 2024 तक जारी रहेगा। शाह अब्दुल अजीज रोड पर बड़े इलाके पर वंडरलैंड के नाम से तफरीही पार्क कायम किया गया है, जहां बच्चों की तफरीह के लिए काफ़ी प्रोग्राम्स पेश किए जा रहे हैं, जिनमें वाटर पार्क भी है, जिसे अवाम की जानब से काफ़ी सराहा जा रहा है। तवक्को है कि मज़कूरा तफरीही पार्क में रोज़ाना 7,000 लोग आएंगे। रियाद कॉन्फ्रेंस मीडिया ओएसिस में पहली बार इलेक्ट्रिक सिक्योरिटी गाड़ियाँ। वज़ारत दाखिला की जानब से रियाद में होने वाले अरब इस्लामी सरबराही इजलास के लिए कायम होने वाले मीडिया ओएसिस के 8वें एडिशन में पहली बार जदीद तरीन इलेक्ट्रिकल सिक्योरिटी गाड़ियों पर मुश्तमिल स्क्वाड जो है वो की फ्राहम की। सऊदी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला की जानब से फ्राहम की जाने वाली बिजली से चलने वाली सिक्योरिटी गाड़ियों में मसनूई जहानत की टेक्नोलॉजी फ्राहम की गई है, जो माहौल दोस्त और कारकर्दगी के एतबार से इंतहाई उम्दा हैं। वाज़ेह रहे वज़ारत इत्तलाआत की जानब से मुकामी और बैनुल-अक़वामी सतह की कॉन्फ्रेंसेस और सेमिनार की कवरेज के लिए जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से आरास्ता मीडिया सेंटर कायम किया जाता है, जिसका मकसद ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों को तमाम सहूलियात की फ्राहमी है, ताकि जदीद तरीन वसाइल को इस्तेमाल करते हुए बर वक्त खबरों की तरसील का काम किया जा सके। रियाद में होने वाले गैर मामूली अरब इस्लामी सरबराही इजलास के मौके पर भी वज़ारत इत्तलाआत की जानब से मीडिया ओएसिस कायम किया गया, जिसमें मुकामी और बैनुल-अक़वामी ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों को जदीद तरीन सहूलतें फ्राहम की गई हैं। एक्सपायर लाइसेंस पर गाड़ी चलाना गैर कानूनी है। सऊदी अरब में महकमा ट्रैफिक के मुताबिक ड्राइविंग के लिए लाइसेंस साथ रखना ज़रूरी होता है, डिजिटल भी हो सकता है, और दूसरा भी महकमा ट्रैफिक के मुताबिक लाइसेंस की मियाद ख़त्म हो जाने से पहले ही उसमें तोसी करवा लेना लाजमी है। बगैर लाइसेंस के गाड़ी चलाना या एक्सपायर लाइसेंस के साथ गाड़ी चलाने पर जुर्माना है। जो भी एक्सपायर लाइसेंस पर गाड़ी चलाता है उस पर 300 से 500 रियाल तक का जुर्माना है। वैलिड लाइसेंस के बगैर गाड़ी चलाना जुर्म है। ख़वातीन और मर्द दोनों को जुर्माने की सज़ा होगी। जुर्माना लाइसेंस ख़त्म होने की तारीख के 60 दिन बाद शुमार किया जाएगा, और ट्रैफिक एहलकार और साहिब सिस्टम के तहत खिलाफ वर्जी पर कम से कम जुर्माना रिकॉर्ड किया जाता है। ताहम मखसूस हालात में इंतहाई जुर्माने से भी शुरुआत हो सकती है। इंतहाई जुर्माने का फैसला वज़ारत दाखिला की जानब से कायम करदा कमेटी करती है। अगर किसी ने ड्राइविंग लाइसेंस हासिल किए बगैर गाड़ी चलाई, या उससे ड्राइविंग लाइसेंस जब्त किए जाने के बाद गाड़ी ड्राइव की, या ब्रेक और लाइट्स के बगैर गाड़ी चलाई, या खुद साख्ता नंबर प्लेट इस्तेमाल करके गाड़ी चलाई, तो इन तमाम सूरतों में भारी जुर्माना होगा, जो कि 1000 से 2000 रियाल तक भी वसूल किया जाता है। सऊदी अरब में समाज से महरूम कारकुनों के ज़ेरे इंतज़ाम रेस्टोरेंट। सऊदी अरब के शहर कतीफ में खानों से मुतल्लिक एक यादगार तजर्बा खानों के शौकीन लोगों का मुंतज़िर है। कतीफ सऊदी अरब और इटली की सकाफत से भरपूर खानों के मरकज़ के तौर पर मशहूर है। कतीफ में एक ऐसा रेस्टोरेंट ओपन हुआ है जहां हाथों से की जाने वाली हरकत और अमले के तासुरात से खाने वाले लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। अरीना पेजीर या नामी रेस्टोरेंट समाज से महरूम कारकुनों के ज़ेरे इंतज़ाम चलाया जाता है, जहाँ न सिर्फ ज़ायकेदार खाने हैं बल्कि मजबूत आसाब के हामिल इंसान भी मौजूद हैं। हुसैन अल शबर का और अरीना गबूलियान अमेरिका से बिजनेस मैनेजमेंट में मास्टर करने के बाद अपने आबाई शहर में आ गए, ताकि फ़नून लतीफ़ा और अपने शौक़ को आगे बढ़ा सकें। उन्होंने जो है रवा माह जो है समाज से महरूम लोगों के ज़ेरे इंतज़ाम सऊदी अरब का पहला रेस्टोरेंट खोला है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा, हमने एक ऐसी जगह का इंतखाब किया जहाँ सुनने से जो है महरूम लोग काम हो कर सकें। इस बात का ख्याल विजन 3 डायमेंशन ट्रेडिंग ईस्ट के जनरल मैनेजर के तौर पर काम करते हुए आया था। वहाँ मैं ऐसे लोगों के साथ बातचीत करता था, और मैंने रेस्टोरेंट का नाम अपनी अहलिया के नाम पर रखा है। दुबई की दमाग प्रॉपर्टीज़ की जानब से एक नई एयरलाइन शुरू करने का ऐलान।
اور جس کے لیے رجسٹر کرنے والوں کو مفت سفر جو ہے سفر کی بھی پیشکش کر دی گئی ہے۔ خلیج ٹائمز کے مطابق دبئی کے سب سے بڑے پرائیویٹ ڈیولپرز میں سے ایک داماک پراپرٹیز اپنی لگژری فضائی کمپنی داماک ایئر شروع کرنے کے لیے تیار ہے۔ داماک ایئر یو اے کے کسی پرائیویٹ ڈیولپر کی جانب سے قائم کی جانے والی پہلی ایئر لائن ہوگی۔ بتایا گیا ہے کہ جلد آنے والی اس نئی ایئر لائن نے ابتدائی طور پر چھٹیاں گزارنے کے لیے مطلوب 6 مقامات کے لیے فلائٹس کا اعلان کیا ہے، جس میں سیشلز، مالدیپ، بالی، بورا اور فیجی اور ہوائی شامل ہیں۔ اس حوالے سے دماغ کی جانب سے سوشل میڈیا چینلز پر ٹیزر ویڈیو جو جاری کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ ایئر لائن کی جانب سے ویب سائٹ پر رجسٹر ہونے کے بعد مفت سفر جیتنے کا بھی موقع جو ہے وہ فراہم کیا جا رہا ہے۔ یو اے نے جی سی سی میں رہنے والے غیر ملکیوں کو وزٹ ویزے کے لیے 30 دن کے ای ویزا کی سہولت دے دی ہے۔ خلیجی اخبار ملات الیوم کے مطابق یو اے کی ڈیجیٹل گورنمنٹ نے بتایا کہ یہ ای ویزا یو اے میں 30 دن تک قیام کی اجازت دیتا ہے، جس میں 30 دن کی توسیع بھی کر سکتے ہیں۔ یہ نیا ای ویزا یا انٹری پرمٹ جی سی سی میں رہنے والے جو قطر، عمان، کویت، یہاں پہ بھی جی سی سی کے جتنے سعودی عرب جتنے ملک ہیں ان تمام لوگوں کو یہاں پر 30 دن کی رہنے کی سہولت دیتا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ جی سی سی میں مقیم غیر ملکی ای ویزا کے لیے جو ان کی جنرل ڈائریکٹریٹ آف ریزیڈنسی فار فارن افیئر دبئی کی ویب سائٹ ہے اس پر جا کر اپلیکیشن جو ہے وہ دے سکتے ہیں۔ ان کو جو ای ویزا ہے ان کے ای میل ایڈریس پر بھیجا جاتا ہے۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ نے خلیجی ممالک کے باشندوں کو ویزا کے آسان جو اختیار کے لیے جو ویزا کی جو نئی ویب سائٹ ہے اس پر رجوع کرنے کا کہا ہے۔ وزارت حج اور عمرہ نے خلیجی ملکوں میں رہنے والے جتنے بھی لوگ ہیں انہیں عمرہ ادا کرنے کے لیے ان کو چاہیے کہ ان کے سفر کو آسان بنانے کے لیے وزارت کی طرف سے فراہم کردہ ویزا کی سہولتوں سے فائدہ اٹھائیں۔ یہ اعلان زائرین کی رسائی کو آسان بنانے اور رسومات ادا کرنے کے لیے آرام دہ طریقے فراہم کرنے کا ایک حصہ ہے۔ وزارت نے وضاحت کی ہے کہ ٹرانزٹ ویزا حاصل کرنے کے خواہش مند سعودی ایئر لائن یا فلائناس کے ذریعے اپنی فلائٹ بک کر سکتے ہیں، اس سے انہیں ٹرانزٹ ویزا مل جاتا ہے۔ اور خلیجی ملکوں کے باشندے بھی وزارت خارجہ کی ویب سائٹ KSA کے ذریعے اپلیکیشن دے سکتے ہیں، کیونکہ یہ ویزا انہیں سعودی عرب کا دورہ کرنے اور جو یہاں پر عمرہ ادا کرنے کا موقع دیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے عمرہ جو آپشنز ہیں اس کے لیے nusuk.sa ویب سائٹ پر دستیاب پیکیجز کو بھی حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ریاض میں 5 نمائشی مقابلے جو 2024 کے سیزن کے لیے انٹرنیشنل فائٹس کو اکٹھا کرتے ہیں۔ پروفیشنل فائٹر لیگ PFL نے مشرق وسطی شمالی افریقہ کے خطے میں ہونے والے میچز کے فائنل کارڈ کا اعلان کر دیا، جو 2024 پروفیشنل فائٹر لیگ کے فائنل حصے کے طور پر 29 نومبر بروز جمعہ کنگ سعود کے انڈور ہال میں منعقد ہوں گے۔ ریاض میں یونیورسٹی سعودی مکسڈ مارشل آرٹ فیڈریشن اور پروفیشنل فائٹرز لیگ وزارت کھیل کے زیر اہتمام منعقد ہو رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو پہلی جو رات ہوگی وہاں پر 4 جو ویٹ چیمپئنز ہیں اس کی جو ہے وہ تاج پوشی ہوگی، اور اس کے علاوہ جس میں سعودی عبداللہ القحطانی اور ان کے اردنی ہم منصب عبد الرحمن الحساد ان کے درمیان فیدر ویٹ ٹائٹل کے لیے ہونے والی اہم لڑائی کو نمایاں کیا جائے گا۔ امام ترکی بن عبداللہ ریزرو میں ممنوعہ مقامات پر شکار کرنے پر ایک شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے خصوصی دستوں کے فیلڈ گشت نے امام ترکی بن عبداللہ رائل ریزرو میں ماحولیاتی نظام کو نافذ کرنے کے لیے اپنے فرائض انجام دیتے ہوئے شہری متکل حماد الشمری کو گرفتار کر لیا۔ اس نے ایسی جگہوں پر شکار کیا جہاں پر شکار کرنا ممنوع ہے۔ اس کے قبضے سے ایئر رائفل سمیت جو شکار کیے گئے جانور بھی برآمد کر لیے گئے ہیں۔ اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ لائسنس کے بغیر شکار کرنے پر 10,000 ریال کا جرمانہ ہے۔ ایسی جگہوں پر شکار کرنا جہاں پر شکار ممنوع ہے اس پر بھی 5,000 ریال جرمانہ مقرر ہے۔ سیاحتی مقامات کی مانگ ان دنوں بہت زیادہ ہے۔ طائف میونسپلٹی نے چھٹیوں کے دوران اپنی سروسز میں مزید اضافہ کر دیا۔ طائف میونسپلٹی نے موجودہ سال کے پہلے سیمسٹر کی وسطی مدت کی چھٹیوں کے دوران بڑھتی ہوئی مانگ کی صورت میں جو ہے الہدا، الشفا اور شمالی اور جنوبی پارکوں میں سیاحتی مقامات پر میونسپلٹی سروسز جو ہے بڑھا دی ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہاں پر مختلف جو تعینات لوگوں کو کر دیا گیا ہے تاکہ دن بھر وہ زائرین کے استقبال کے لیے تیار رہیں۔ صفائی کی ٹیمیں بھی وہاں پر رکھ دی گئی ہیں تاکہ ٹورسٹ کو ہر طرح کی صفائی وہاں پر ملے، اور پارکس پر، پبلک پلیسز پر، تمام جگہوں پر صفائی کا بندوبست کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب میں سونے کی قیمت 24 کیرٹ 1 گرام کے ریٹ 317 ریال۔ الیوم آن لائن کے مطابق جو ہے سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 11 نومبر کو سونے کے ریٹ میں جو ہے کمی کا سلسلہ جاری رہا۔ 24 کیرٹ سونا جو ہے 317 ریال 81 ہلانہ رہا۔ 22 کیرٹ سونا جو ہے 1 گرام 291 ریال 33 ہلانہ رہا، اور سعودی عرب سمیت تمام خلیجی اور عرب ممالک میں 21 کیرٹ گولڈ پسند کیا جاتا ہے، اس کے فی گرام ریٹ 278 ریال اور 9 ہلانہ رہے۔
ریال ریٹ کی بات کریں پاکستان کے لیے فوری بینک 73 روپے 45 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 1 پیسے، تحویل اراضی 73 روپے 25 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 41 پیسے، منی گرام 73 روپے 10 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 16 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 18 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 4 پیسے، تحویل اراضی 22 روپے 3 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 14 پیسے، منی گرام 22 روپے 7 پیسے، انجاز بینک 22 روپے 11 پیسے دے رہا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔